बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप और आपके तमाम घर वाले खैर आफियत से होंगे। आप सब की सेहत और सलामती के लिए ढेरों दुआएं। माय नेम इज़ नदीम शाहिद, लेक्चरर उर्दू, मुल्तान पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज मुल्तान। दिस लेक्चर इज़ फॉर क्लास O level 9. This is our second lecture. And our today's topic is dialogue writing, यानी मकालमा निगारी। डियर स्टूडेंट्स, मकालमा निगारी एक ऐसा फ़न है जिसमें दो या दो से ज़्यादा अफराद बाहम गुफ्तगू करते हैं, और ये गुफ्तगू तहरीरी शक्ल में भी हो सकती है और तकरीरी शक्ल में भी, मकालमे की शक्ल में भी हो सकती है, गुफ्तगू की शक्ल में भी हो सकती है। और याद रखें कि मकालमे में सिर्फ दो अफराद की सिर्फ कोई कंपल्शन नहीं है, कोई लाजिम नहीं है कि दो अफराद के दरमियान हो, दो या दो से ज़्यादा अफराद के दरमियान में भी हो सकता है। जिस तरह एक टीचर है वो अपने तमाम तालिब इल्मों से मुकालमा कर सकता है, इसी तरह एक ऑफिसर है जो अपने तमाम सबऑर्डिनेट से बातें कर सकता है। तो इस बात को इंश्योर कर लें कि मकालमा दो या दो से ज़्यादा अफराद की बाहम गुफ्तगू को कहते हैं, उनकी बाहम बातचीत को कहते हैं, उनकी आपस की गुफ्तगू को कहते हैं। तो मकालमे के ज़रिए हम क्या करते हैं कि अपने नज़रियात, अपनी सोच, अपनी फ़िक्र की अक्कासी करते हैं और अपनी बात, अपने दिल की बात अपने मुखातिब को, अपने मुतकल्लिम को, जिससे हम गुफ्तगू कर रहे होते हैं, उसे वो बात पहुंचानी होती है। तो मकालमा निगारी से हम आइए देखते हैं कि इसके कौन से ऐसे बुनियादी असूल हैं कि जिन पर चलकर हम एक बेहतरीन मकालमा लिख सकते हैं। लेकिन उससे पहले कि हम उन असूलों की तरफ चलें, तो सबसे पहले हम देखते हैं कि हमारा सवाल किस नौइयत का होता है। कैम्ब्रिज में ये हमारे पेपर 1 का 3248 पेपर 1 का ये जो क्वेश्चन होता है, उसके अंदर सवाल हमसे पूछा जाता है कि पार्ट 1 में तो जाहिर है आपने मजमून निगारी जो पहले पढ़ चुके हैं, और पार्ट 2 में आपसे पूछा जाता है लेटर, रिपोर्ट, डायलॉग और स्पीच। इसमें आपसे खत, रिपोर्ट, मकालमा या तकरीर पूछी जाती है। तो क्वेश्चन होता है फ्रॉम अ चॉइस ऑफ 2 क्वेश्चंस। आपको 2 सवालों में आपको 2 सवाल इम्तिहान में दिए जाएंगे। उनमें से एक लेटर भी हो सकता है, एक रिपोर्ट भी हो सकती है, एक डायलॉग भी हो सकता है और स्पीच भी। इन चारों में से कोई से 2 आएंगे, लेकिन आज हम मकालमा पढ़ने जा रहे हैं। राइट 1 कंपोजिशन इन उर्दू ऑफ अबाउट 200 वर्ड्स। आपको 200 अल्फाज की लिमिट में रहना है। इट विल बी टू योर एडवांटेज टू कीप टू द रिकमेंडेड लेंथ, और आपने कोशिश करनी है कि इन 200 अल्फाज में ही अपनी बात को मुकम्मल करें। आपके इस सवाल के टोटल मार्क्स हैं 20। तो आइए देखते हैं कि मकालमा निगारी के वो कौन से ज़रिए असूल है जिन पर अमल करके हम बेहतरीन मकालमा लिख सकते हैं। तो देखें, मकालमा निगारी जिस तरह के मैंने आपको बताया कि 2 या 2 से ज़्यादा अफराद की बाहम गुफ्तगू को कहते हैं। और अब ये हम देखते हैं कि इसमें हमारी गुफ्तगू किस नौइयत की होनी चाहिए। जी हाँ, हमें आम बोलचाल की शाइस्ता और शगुफ्ता ज़बान का इस्तेमाल करना है। हमें कोई बहुत ज़्यादा मुश्किल अल्फाज नहीं इस्तेमाल करने, बल्कि जो हम आम बोलचाल में इस्तेमाल करते हैं अल्फाज, तो आम बोलचाल से आप इस चीज़ पर ना यानी कि डिट्रैक्ट हो जाएं कि आपको बड़े आमियाना से अल्फाज इस्तेमाल करने हैं, बल्कि आम बोलचाल के शाइस्ता और शगुफ्ता अल्फाज जो कि नहायत ही उम्दा अल्फाज हों, उनमें करना है, ना कि बहुत आमियाना अल्फाज में। और फिर आपके जज्बात का इजहार बहुत फितरी होना चाहिए कि आपको ये नहीं लगना चाहिए कि आप कोई मलम्माकारी कर रहे हैं या आप कोई बनावट और क्या कहते हैं चीज़ को एक आर्टिफिशियली यानी कि जब आप गुफ्तगू करते हैं तो उससे आपने इज्तनाब करना है। बेसाख्ता अल्फाज जो इंसान की ज़बान से निकलते हैं, ऐसे अल्फाज हों जिससे पता चले कि ये 2 दोस्तों के दरमियान गुफ्तगू है तो ये दोस्तों वाली ही गुफ्तगू है। और फिर इसी तरीके से यह वालिद और बेटे के दरमियान गुफ्तगू है तो उसकी नौइयत भी बड़ी बेसाख्ता होनी चाहिए, जिस तरह के वालिदैन के दरमियान में हमारी गुफ्तगू होती है। तो आपने एक और चीज़ का ख्याल रखना है कि छोटे छोटे जुमलों में
مؤثر کلام کریں. چھوٹے چھوٹے جملے اس لیے بنانے ہیں آپ کو, چھوٹی چھوٹی باتیں اس لیے کرنی ہیں تاکہ آپ کا متکلم جو آپ سے کلام کر رہا ہے, جس سے آپ سے گفتگو کر رہے ہیں, وہ ایک فرد ہے یا وہ چند افراد ہیں یا کئی افراد ہیں, تو ان کو بھی بات چیت کا موقع ملے. یہ نہ ہو کہ آپ ہی بولتے چلے جائیں اور آپ اپنے متکلم کو بولنے کا موقع ہی نہ دیں. اور جو سب سے اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے مکالمہ لکھتے وقت آپ نے متکلمین دونوں کا کہ آپ نے اس کے منصب, اس کے مرتبے, اس کے درجے, اس کے مقام کا خاص طور پر خیال رکھنا ہے. کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ گفتگو میں اپنی تمام اخلاقیات کو بھول جائیں. نیکسٹ دیکھتے ہیں کہ ہمیں جن چیز سے تھوڑا بچنا چاہیے وہ کیا ہے کہ ہمیں الجھاؤ سے بچنا چاہیے. ہمیں ایسی گفتگو نہیں کرنی چاہیے, ایسی پرپیچ گفتگو نہیں کرنی چاہیے, ایسی الجھی ہوئی گفتگو نہیں کرنی چاہیے کہ جس سے ہمارا مکالمہ خود الجھن کا شکار ہو جائے اور ہم خود کوئی کنکلوژن کرنے کے قابل نہ رہیں. اور نہ ہی ہمیں بہت زیادہ پرتکلف گفتگو کی ضرورت ہے کہ اگر مخاطب کسی کو بلانا ہے تو بہت زیادہ الکا بات کے ساتھ بلانا شروع کر دیں. اور اسی طریقے سے جب ہم نے کوئی بات کرنی ہے تو اس کو بات کرنے کے لیے کوئی لمبی چوڑی تمہید بہت زیادہ باندھنی شروع کر دیں, جس سے کہ کیا ہے ہماری گفتگو پرپیچ ہو جائے, پرتکلف ہو جائے, الجھاؤ کا شکار ہو جائے, ہم اصل ٹاپک سے ہٹ دیں. ایک بات کو بار بار نہ دہرائیں. ہمیشہ بات کو دہرانا گفتگو کو بوجھل بنا دیتا ہے, تو اور دوسرے کے لیے وہ بات جس طرح ہوتی ہے کہ وہ ڈائجسٹ کرنا مشکل ہو جاتی ہے کہ وہ ایک ہی بات کو جب آپ بار بار کرتے ہیں. اسی طریقے سے آپ نے غیر مہذب گفتگو سے گریز کرنا ہے, جس طرح کہ آپ کو پہلے بھی بتایا ہے کہ آپ نے حفظ مراتب کا خیال رکھنا ہے, منصب کا خیال رکھنا ہے, مرتبے کا خیال رکھنا ہے, مقام کا خیال رکھنا ہے. اور پھر آپ نے جو گفتگو کرنی ہے اس میں مہذب الفاظ کا استعمال کرنا ہے, جو کہ دوستوں کے درمیان, جو کہ بہن بھائیوں کے درمیان, جو کہ ماں باپ کے درمیان آپ بولتے ہیں. آپ ان اچھے الفاظ کا چناؤ کریں اور کوشش کریں کہ اس میں کوئی بھی ایسی بات نہ ہو جس سے کسی کی تحقیر, کسی کی تذلیل یا کسی کی بے عزتی کا کوئی عنصر شامل ہو جس آپ کی گفتگو میں. تو اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ آپ نے بہت زیادہ ناصحانہ انداز, یعنی کہ نصیحت کرنے والا انداز اور لمبی لمبی باتیں نصیحت کرنا شروع کر دینا, اس طرح کا کام آپ نے نہیں کرنا, کیونکہ اس سے بھی مکالمہ نہیں رہے گا بلکہ وہ کوئی پند و نصائح یا کوئی حکایت نظر آئے گی, یا جس طرح ہے کہ جس میں کوئی ایسی کہانی نہ بنائیں کہ جس میں کہ آپ نصیحت دینے کا انداز استعمال کریں. اور اسی طرح لمبی لمبی تقریروں سے بھی اجتناب کریں. اور مشکل پسندی, جس طرح ہے مشکل پسندی آج کیونکہ وہ دور ہے جس میں کمیونیکیشن کا دور ہے, تو آپ کی بات کمیونیکیٹ کرنی چاہیے, نہ کہ آپ مشکل میں الجھ کر آپ اپنی بات کہنے کے بھی اور دوسرے کو سمجھانے کے قابل نہ ہوں. تو اس لیے آپ نے کوشش کرنی ہے کہ نصیحت کرنے کا انداز نہیں آپ نے اپنانا, لمبی لمبی تقریریں نہیں کرنی, اور اپنے آپ کو مشکل پسندی سے بچانا ہے. کوئی بھی چیز ہے, اگر آپ کو کوئی ایسی چیز پر مکالمہ درپیش ہے کہ جس کے منفی پہلو بھی ہیں اور مثبت پہلو بھی ہیں, تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ ان کے دونوں پہلوؤں کو اجاگر کریں, اور خاص طور پہ کوشش کریں کہ اس میں مثبت پہلوؤں کو ہمیشہ ڈومینیٹ کریں. منفی پہلوؤں سے تھوڑا سا پہلو تہی کرتے ہوئے جب آپ مکالمے کا اختتام کریں تو وہ بڑے مثبت انداز میں ہونا چاہیے, بڑے پروڈکٹیو انداز میں ہونا چاہیے, اور خاص طور پر آپ نے فیکٹس کو, حقائق کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے مکالمے کا اختتام کرنا ہے. تو آپ نے مکالمہ لکھتے ہوئے بہت جذباتی نہیں ہو جانا کہ لکھتے چلے جائیں. آپ نے اپنے الفاظ کی حدود کو بھی قائم رکھنا ہے کہ آپ نے 200 الفاظ میں اپنی بات کو مکمل کرنا ہے. آخر میں جو میں بات کرتا ہوں کہ آپ نے کوئی بھی چیز جب لکھنی ہے تو اسے کٹنگ, کاٹ چھانٹ اور غیر واضح الفاظ نہ لکھیں, اور بہت زیادہ یعنی کہ ایسے تحریر نہ لکھیں جس میں الفاظ ایک دوسرے سے ہٹے ہوئے ہوں, کوئی لفظ کسی کے ساتھ نہ جڑتا ہو. تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ کٹنگ, کاٹ چھانٹ اور غیر واضح الفاظ اور شکستہ طرز تحریر سے اجتناب کرنا ہے. درست املا لکھنی ہے اور خوش خطی اور صفائی کا خاص خیال رکھنا ہے. ساتھ ہی ہم دیکھتے ہیں کہ مکالمہ جب ہم کمپلیٹ کر لیتے ہیں تو ہم اس کو نظر ثانی ضرور کریں تاکہ ہمارا مکالمہ اغلاط سے پاک ہو جائے. اب یہ آپ کی بک کے صفحہ نمبر 130 پر
یہ کچھ اصول دیے گئے ہیں، آپ اپنا مکالمہ لکھنے سے پہلے انہیں بھی بغور پڑھ لیں تاکہ آپ کے تمام مکالمہ نگاری کے اصولوں کا اعادہ ہو جائے، دہرائی ہو جائے۔ اب آپ نے جو لکھنا ہے، جو ٹرائی کرنا ہے، جو کوشش کرنی ہے، تو وہ آپ نے لکھنا ہے 2 دوستوں کے درمیان موبائل فون کے استعمال کے حوالے سے دلچسپ مکالمہ تحریر کریں۔ 200 الفاظ میں لکھنا ہے، 20 مارکس کا ہے، اور کوشش کرنا ہے کہ انہی اصولوں کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ مکالمہ لکھنا ہے جو پیچھے آپ کو سمجھائے گئے ہیں۔ آپ سب کی صحت و سلامتی کے لیے ایک بار پھر بہت بہت دعائیں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔